हम हवा की नरमो तेज झोंकों की मानिंद आगे बढ़ रहे थे। इस चलने में कोई मुशक्कत न थी बल्कि लुत्फ आ रहा था। न जाने हमने कितना फासला तय किया था कि साले कहने लगा, अर्श-ए इलाही के साये में मामून इलाका शुरू होने वाला है। वो देखो, आगे फरिश्तों का एक हुजूम नजर आ रहा है। उनके पीछे एक बुलंद दरवाजा है, यही अंदर दाखिले का दरवाजा है। मैंने साले के कहने पर सामने गौर से देखा तो वाकई फरिश्ते और उनके पीछे एक दरवाजा नजर आया, मगर ये अजीब दरवाजा था जो किसी दीवार के बगैर कायम था, या शायद दीवार गैर मरई थी, क्योंकि दरवाजे के साथ पीछे की सिमत कुछ नजर नहीं आ रहा था। गोया एक नजर न आने वाला पर्दा था जिसने दरवाजे के पीछे के हर मंजर को ढांप रखा था। ताहम उसकी बात सुनते ही मेरे कदम तेज हो गए और फासला तेजी से घटने लगा। दरवाजा अभी दूर ही था, मगर फरिश्ते वाज़े तौर पर नजर आने लगे थे। ये इंतहाई सख्त गिर और बुलंद कामत फरिश्ते थे, जिनके हाथ में आग के कोड़े देखकर मैं घबरा गया। मैंने साले का हाथ मजबूती से पकड़कर उसे रोकते हुए कहा, तुम गालिबन गलत सिमत जा रहे हो, ये तो अजाब के फरिश्ते लगते हैं। उसने रुके बगैर जवाब दिया, चलते रहो। नाचार मुझे भी उसके पीछे चलना पड़ा। ताहम मैंने इतना एहतिमाम कर लिया कि उससे 2 कदम पीछे रहकर चलने लगा, ताकि अगर पलटकर भागने की नौबत आए तो मैं इससे आगे ही रहूं। साले को मेरे एहसासात का अंदाजा हो चुका था। उसने वजाहत करनी जरूरी समझी। ये बेशक अजाब ही के फरिश्ते हैं। मैंने उसकी बात दरमियान से अचक कर कहा, और यहाँ इसलिए खड़े हैं कि आगे जाने से कबल मेरी पिटाई करके मेरे गुनाह झाड़ें। वो मेरी बात सुनकर भी इख्तियार हंसने लगा और बोला, देखो, अगर पिटाई होनी है तो तुम्हारा भागना मुफीद साबित नहीं होगा। कोई शख्स इन फरिश्तों की रफ्तार और ताकत का मुकाबला नहीं कर सकता। वैसे तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि ये तुम्हारे लिए यहाँ नहीं खड़े हैं, बल्कि ये इसलिए खड़े हैं कि खुदा का कोई मुजरिम अगर इस सिमत आने की कोशिश करे तो उसे इतना मारे कि वो दोबारा इस तरफ आने की हिम्मत ना करे। हमारे करीब पहुंचने से कबल ही उन्होंने 2 हिस्सों में बंटकर हमारे लिए एक रास्ता बना दिया। अजराहे इनायत उन्होंने ये एहतमाम भी कर दिया कि कोड़ों को अपने पीछे कर दिया। मेरा ख्याल था कि वो हमें देखकर मुस्कुराएंगे और इजहार मुसर्रत करेंगे, मगर कोशिश के बावजूद मैं उनके चेहरों पर कोई मुस्कुराहट तलाश न कर सका। सालेह कहने लगा, इनकी मौजूदगी का एक मकसद तुम्हें अल्लाह की इस नेमत का एहसास दिलाना है कि किस किस्म के फरिश्तों से तुम्हें बचा लिया गया। बेइख्तियार मेरी जबान से कलमा शुक्र और हम्द अदा हो गया। उनके बीच से गुजरकर हम दरवाजे के करीब पहुंचे तो वो खुद ब खुद खुल गया। उसके खुलते ही मेरी नजरों के सामने एक पुरफजा मकाम आ गया। यहाँ से वो इलाका शुरू हो रहा था जहाँ अर्श-ए इलाही की रहमतें साया फिगन थीं। रूह तक उतर जाने वाली ठंडी हवाएं और मसहूर कुन खुशबू मुझे छूने लगी थी। हम दरवाजे से अंदर दाखिल हुए तो देखा कि दूर तक फरिश्ते कतार दर कतार खड़े थे। उनके चेहरे बेहद दिलकश थे और इससे कहीं ज्यादा खूबसूरत मुस्कुराहट उनके चेहरों पर मौजूद थी। ये हाथ बांधे मुअद्दब अंदाज में खड़े थे। हम जैसे ही उनके बीच से गुजरे, दुआ और सलाम और खुशामदीद के अल्फाज से हमारा खैर मकदम शुरू हो गया। उनके रवैये और अल्फाज की तासीर मेरी रूह की गहराइयों में उतर रही थी और उनके वजूद से उठने वाली खुशबुएं मेरे एहसासात को सरशार कर रही थीं। यहाँ दाखिल होते ही मुझे ये महसूस हुआ कि मेरे अंदर कोई गैर मामूली तब्दीली आई है, लेकिन इस वक्त मेरी सारी तवज्जो फरिश्तों और यहाँ के दिलकश माहौल की तरफ थी, इसलिए मैं ज्यादा तवज्जो नहीं दे सका कि मेरे साथ क्या हुआ है। मैं इस कैफियत को बस यहाँ के माहौल का एक असर समझा। चलते चलते मुझे कुछ ख्याल आया तो मैंने साले के कान में सरगोशी की, यार ये तो ठीक है कि ये लोग मुझे कोई निजात याफ्ता शख्स मानकर मेरा इस्तकबाल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ मेरी जाती वाकफियत तो कोई नहीं है। क्या यहाँ तुम्हारा कोई वाकिफ है? मेरी बात सुनकर साले हंसते हुए बोला, अब्दुल्ला, आज हर शख्स अपनी पेशानी से पहचाना जाएगा कि वो कौन है। तुम्हें इल्म नहीं, मगर तुम्हारा पूरा पूरा तारुफ तुम्हारी पेशानी पर दर्ज है। तुम देखते जाओ आगे क्या होता है। कतार के इख्तिताम पर खड़ा एक वजीह फरिश्ता जो अपने अंदाज से उन सब का सरदार मालूम होता था, मेरे पास आया और मेरा नाम लेकर उसने मुझे सलाम किया। मैंने सलाम का जवाब दिया। फिर वो बहुत नरमी और मोहब्बत से बोला, हमेशा बाकी रहने वाली कामयाबी मुबारक हो।
मैंने जवाब में शुक्रिया अदा किया ही था कि वो दोबारा बोला, क्या आप आईना देखना पसंद करेंगे? मेरी समझ में नहीं आया कि उसने ये बात मजाक में कही थी या संजीदगी से, क्योंकि इस वक्त आईना देखने की कोई माकूल वजह मुझे समझ में नहीं आ रही थी। ताहम उसने मेरे जवाब का इंतजार नहीं किया, एक फरिश्ते को इशारा किया और अगले ही लम्हे मेरे सामने कद्दे आदम आईना था। मैंने उस आईने को देखा और मुझे यकीन हो गया कि उसने मेरे साथ मजाक किया था, क्योंकि ये आईना नहीं बल्कि एक इंतहाई खूबसूरत और जिंदगी से भरपूर पेंटिंग थी, जिसमें एक खूबसूरत नौजवान बल्कि शहजादा शाहाना लिबास ज़ेब तन किए खड़ा था। ये तस्वीर किसी भी एतबार से तस्वीर नहीं लग रही थी, बल्कि यूं महसूस हो रहा था कि जैसे आईने के सामने कोई इंसान जिंदा खड़ा हुआ है। मैंने उस फरिश्ते की तरफ देखा और मुस्कुराकर कहा, आप अच्छा मजाक करते हैं, मगर पेंटिंग उससे ज्यादा अच्छी करते हैं। मुसव्विर तो आप ही मालूम होते हैं, लेकिन इसमें मॉडल कौन है? फरिश्ते ने इंतहाई संजीदगी से मेरी बात का जवाब दिया, पेंटर तो अल मुसव्विर यानी मालिक जुल जलाल है, अलबत्ता मॉडल आप हैं। उसके बाद उसने सौले को इशारा किया। वो मेरे करीब आया और मेरा सर घुमाकर दोबारा पेंटिंग की तरफ कर दिया। इस दफा पेंटिंग में उस नौजवान के साथ सौले भी नजर आ रहा था। मैं हैरत से कभी सौले को देखता और कभी उस आईने में खड़े दूसरे शख्स को, जिसके बारे में उन दोनों की मुत्तफिका राय ये थी कि ये मैं ही था। मैंने बुलंद आवाज से कहा, मगर ये मैं तो नहीं। जवाब में सौले ने ये मिसरा पढ़ दिया, ऐ जाने जहां ये कोई तुम सा है कि तुम हो। मैंने हैरत से कहा, लेकिन ये कैसे मुमकिन है? मैं तो एक बूढ़ा शख्स था और जवानी में भी कम से कम ऐसा नहीं था। इस दफा मेरी बात का जवाब फरिश्ते ने दिया, आप नामुमकिनात की दुनिया से मुमकिनात की दुनिया में आ गए हैं। आप इंसानों की दुनिया से खुदा की दुनिया में आ गए हैं। आज हर शख्स वैसा नहीं दिखाई देगा जैसा वो दुनिया में दूसरे इंसानों को नजर आता था, बल्कि आज हर शख्स वैसा नजर आएगा जैसा वो अपने मालिक को नजर आता था। और मालिक की नजर में इंसानों की सूरत गरी उनके गोश्त पोस्ट पर नहीं, बल्कि उनके ईमान और अखलाक और अमाल की बुनियाद पर होती थी। आप उसे दुनिया में जैसे लगते थे वैसे ही आज उसने आपको बना दिया है। वैसे ये आर्जी इंतजाम है। आपकी फैसला कुन शख्सियत उस वक्त सामने आएगी जब जन्नत में आपके दर्जात का हतमी फैसला होगा। सरे दस्त तो आप आगे जाएं, बहुत से दूसरे लोग आपका इंतजार कर रहे हैं। हम आगे की सिमत बढ़ रहे थे। मुझे अंदाजा हो चुका था कि अंदर दाखिल होते ही मुझे जिस तब्दीली का एहसास हुआ था वो क्या थी। मेरी चाल में बहुत एतमाद था। शायद ये आईने का असर था कि अब मुझे यकीन आने लगा था कि रब्बे काबा ने मुझे सरफराज करके मेरे बख्त को हमेशा के लिए जगा दिया है। मेरी जिंदगी के शब रोज और इसमें पेश आने वाले मसाइल अब मेरे लिए ख्वाब और ख्याल हो चुके थे। पिछली दुनिया की महरूमियां, सब्र और मेहनतें कभी इस तरह भी रंग लाएंगी, मुझे इसका कतन अंदाजा नहीं था। कुरान करीम और अहादीस में अगली दुनिया का बहुत कुछ तारुफ पढ़ा था, मगर आंख जो कुछ देख सकती, कान सुनते और हवास महसूस कर सकते हैं, वो अल्फाज से शऊर तक बहुत कम मुंतकिल होता है। आज जब ये सब हकायक सामने हैं तो यकीन नहीं आता कि मुझे ये अंदाजा तो जिंदगी ही में हो चुका था कि आखिरत की बाजी मैं जीत जाऊंगा, मगर इस जीत का मतलब इतना शानदार होगा, इसका मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। सौले पता नहीं किस तरह मेरे ख्यालात पढ़ रहा था। उसने कहा, तुम्हें अभी पूरा अंदाजा नहीं हुआ है। उसके जुमले ने मुझे चौंका दिया। उसने अपनी बात जारी रखी, असल जिंदगी तो अभी शुरू ही नहीं हुई, अभी तो तुम हश्र के आर्जी मरहले में हो। असल जिंदगी तो दर हकीकत जन्नत में शुरू होगी। उस वक्त खुदा का बदला देखना, उस वक्त खुदा को दाद देना। सरे दस्त तो तुम आगे देखो, हम कहाँ खड़े हैं। उसकी बात से मुझे एहसास हुआ कि मैं अपने माहौल से बिल्कुल लाताल्लुक होकर चल रहा था। मैंने नजर उठाकर देखा, हम इस वक्त एक वसी और अरीज और सरसब्जो शादाब मैदान में थे। आसमान पर सूरज चमक रहा था, उसमें रोशनी थी पर धूप न थी। आसमान पर कहीं बादल न थे, मगर जमीन पर हर जगह साया था। जमीन सब्ज थी, शायद इसी के असर से आसमान नीलगू के बजाय सब्जी माइल हो रहा था। मैदान के वस्त में एक फलक बोस पहाड़ था, मुहावरतन नहीं
حقیقتاً فلک بوز، کیونکہ اس کی چوٹی جہاں سے ہم کھڑے دیکھ رہے تھے آسمان میں پیوست لگ رہی تھی۔ فضا میں ہر طرف بھینی بھینی خوشبو مہک رہی تھی۔ یہ خوشبو ہر اعتبار سے بالکل نئی مگر انتہائی مسحور کن تھی۔ ہماری سماعت ہمیں ان نغموں کا احساس دلا رہی تھی جو کانوں میں رس گھولنے والی موسیقی کے ساتھ چار سو بکھرے ہوئے تھے۔ مجھے یہ لگ رہا تھا کہ یہ خوشبو اور یہ موسیقی میری ناک اور کان کے راستے سے نہیں بلکہ براہ راست میرے اعصاب تک پہنچ رہی ہے۔ اس کی تاثیر میں مہک و آہنگ اور سکون و سرور کے عناصر اس خوبصورت تناسب سے یکجا تھے کہ مجھے اپنا وجود تحلیل ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ میں ایک جگہ رک کر کھڑا ہو گیا اور آنکھیں بند کر کے اس ماحول میں گم ہو گیا۔ صالح نے میرا انہماک دیکھ کر کہا، اس پہاڑ کا نام آراف ہے، آؤ اس کے گرد چکر لگاتے ہیں۔ میں ساتھ ساتھ تمہیں یہاں کی ساری تفصیلات سے آگاہ کرتا رہوں گا۔ میں جواب دیے بغیر سحر زدہ انداز میں صالح کے ساتھ ہو لیا۔ ہم نے دائیں طرف سے اپنا سفر شروع کیا۔ ہم کچھ دور ہی چلے تھے کہ پہاڑ کے ایک حصے پر امت آدم لکھا ہوا نظر آیا۔ میں نے صالح سے پوچھا، کیا یہاں آدم علیہ السلام ہے؟ اس نے کہا، نہیں، سارے نبی پہاڑ کے اوپر بلند حصے پر موجود ہیں۔ تم دیکھو گے کہ ہر تھوڑی دیر بعد اسی طرح کسی نہ کسی نبی اور اس کی امت کا نام لکھا ہوا نظر آئے گا۔ ہر امت کے نجات یافتہ لوگ، تمہاری طرح کے نجات یافتہ لوگ یہاں آ کر جمع ہوں گے۔ اس پر میں نے اشتیاق سے پوچھا، کیا مجھے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیمپ میں جانا ہوگا؟ صالح نے نفی میں سر ہلایا اور بولا، ان مقامات پر نجات یافتہ لوگ کھڑے ہوں گے اور روز حشر کے اختتام پر یہیں سے جنت میں جائیں گے۔ تمہیں پہاڑ کے اوپر جانا ہوگا، وہاں سارے نبی اور ان کی امتوں میں سے وہ لوگ جمع ہیں جنہوں نے نبیوں کی اتباع میں لوگوں پر حق کی شہادت دی۔ یہ لوگ یہیں سے انسانوں کے بارے میں خدا کا فیصلہ دیکھتے رہیں گے۔ اسی جگہ سے انہیں انسانوں پر گواہی دینے کے لیے بلایا جائے گا۔ ہر نامراد شخص جہنم کی طرف اور ہر کامیاب شخص پہاڑ کے نیچے اپنے اپنے نبی کے کیمپ میں آتا جائے گا۔ پھر ہر امت گروہ در گروہ یہیں سے جنت میں جائے گی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں سے حشر میں ہونے والے ہر فیصلے کو براہ راست دیکھا جا سکتا ہے۔ جنت و جہنم بھی یہاں سے نظر آتی ہیں۔ ہم یہ گفتگو کر رہے تھے اور ایک ایک کر کے تمام نبیوں کی امت کے مقامات سے گزرتے جا رہے تھے۔ اس وقت تک ہر جگہ بہت کم لوگ تھے۔ میں نے صالح سے کہا، شاید ابھی تمام لوگ نہیں آئے۔ اس نے کہا، نہیں، یہ بات نہیں، دیگر نبیوں کی امت میں سے نجات یافتہ لوگ ہیں ہی بہت کم۔ زیادہ تر لوگ بنی اسرائیل میں سے ہیں اور سب سے زیادہ امت محمدیہ میں ہیں۔ یہ دونوں کیمپ ابھی تک نہیں آئے ہیں، لیکن اس وقت تک وہاں بھی زیادہ لوگ نہیں ہیں، لیکن تھوڑی دیر میں ہو جائیں گے۔ آؤ اب اوپر چلتے ہیں، اس پہاڑ کا چکر تو بہت طویل ہو جائے گا۔ مجھے بلند مقامات پر چڑھنے کا ہمیشہ سے شوق رہا ہے، لیکن شاید یہ میری زندگی کی سب سے عجیب بلندی تھی۔ یہ بظاہر بہت بلند اور آسمان تک اونچی تھی، مگر یہاں سے ہم زمین کو اس طرح دیکھ رہے تھے جیسے چند منزل ہی اوپر کھڑے ہوں۔ نیچے سے جو جگہ ایک چوٹی لگتی تھی وہ ایک ہموار سطح مرتفع تھی، تاہم اس ہموار زمین پر تھوڑے تھوڑے فاصلے پر بلند و بالا قلعہ نما تعمیرات بنی ہوئی تھی، تاہم ان کے ارد گرد کوئی دیوار تھی اور نہ ان میں دروازے ہی موجود تھے، اس لیے باہر سے بھی اندر کا نظارہ کیا جا سکتا تھا۔ یہاں ہر طرف شاہانہ انداز کے خدم و حشم تھے۔ عالی شان تخت پر تاج پہنے ہوئے انتہائی باوقار ہستیاں بیٹھی ہوئی تھیں۔ ان کے ارد گرد اسی شان کے لوگ شاہانہ نشستوں پر براجمان تھے۔ میں نے صالح سے ان بلند تعمیرات کے متعلق پوچھا تو اس نے کہا، یہ مختلف انبیاء کی عارضی قیام گاہیں ہیں، انہی کی بنا پر اس پہاڑ کو آراف کہا جاتا ہے۔ تم تو جانتے ہی ہو کہ آراف کا مطلب بلندیوں کا مجموعہ ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے بولا، تخت پر بیٹھے ہوئے حضرات انبیاء کرام ہیں اور ان کے ارد گرد بیٹھے لوگ ان کی امت کے شہداء اور صدیقین ہیں۔ صدیقین وہ لوگ ہیں جنہوں نے نبیوں کی زندگی میں ان کا ساتھ دیا
اور شہداء وہ لوگ ہیں جنہوں نے انبیاء کے بعد ان کی دعوت کو آگے پہنچایا۔ یہ سب وہ لوگ تھے جو دنیا میں خدا کے لیے جیے اور اسی کے لیے مرے۔ اسی کے صلے میں یہ لوگ آج اس عزت و سرفرازی سے ہمکنار ہوئے ہیں جس کا مشاہدہ تم اس وقت کر رہے ہو۔ میں نے پوچھا، کیا یہ ممکن ہے کہ انبیاء علیہم السلام سے میری ملاقات ہو سکے؟ اس نے جواب دیا، سب سے ملاقات کا وقت نہیں، لیکن کچھ سے ضرور مل سکتے ہو۔ اور پھر ایک ایک کر کے خدا کے جلیل القدر پیغمبروں سے میری ملاقات کروانی شروع کی۔ وہ پیغمبر جو میرے لیے عظمتوں کا نشان تھے، میں ان سے مل رہا تھا۔ آدم، نوح، ہود، صالح، اسحاق، یعقوب، یوسف، شعیب، موسیٰ، ہارون، یونس، داؤد، سلیمان، زکریا، یحییٰ، عیسیٰ، اور سب سے بڑھ کر ابو الانبیاء سیدنا ابراہیم علیہ السلام، سب نے گلے لگا کر اور میری پیشانی پر بوسہ دے کر میرا استقبال کیا اور مجھے مبارکباد دی۔ ان جلیل القدر ہستیوں سے کچھ گفتگو کے بعد ہم آگے روانہ ہو گئے، مگر مجھے دوران گفتگو یہ احساس ہوا تھا کہ سب لوگ ایک نوعیت کے تفکر میں مبتلا ہیں۔ راستے میں صالح سے میں نے اس کی وجہ پوچھی تو وہ بولا، تمہیں نہیں معلوم اس وقت حشر کے میدان میں کیا قیامت برپا ہے۔ اس وقت ہر نبی پریشان ہے کہ انسانیت کا کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی شدت اتنی زیادہ ہے کہ ان انبیاء میں سے کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس کی امت عذاب الہی کا سامنا کرے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کو معاف کر دیں، مگر سرے دست اس کا کوئی امکان نہیں۔ ایسی کوئی دعا کی جا سکتی ہے اور نہ اس کی اجازت ہے۔ لوگ سینکڑوں برس سے خور و خراب ہو رہے ہیں اور سرے دست حساب کتاب شروع ہونے کا بھی کوئی امکان نہیں۔ میں نے چونک کر تعجب سے پوچھا، سینکڑوں برس؟ کیا مطلب؟ ہمیں تو اندر آئے ہوئے بمشکل 1-2 گھنٹے گزرے ہوں گے۔ صالح نے وضاحت کرتے ہوئے جواب دیا، یہ تم سمجھ رہے ہو، آج کا دن کامیاب لوگوں کے لیے گھنٹوں کا ہے اور باہر موجود لوگوں کے لیے انتہائی سختی اور مصیبت کا ایک بے حد طویل دن ہے۔ باہر صدیاں گزر گئی ہیں، مگر تم ابھی یہ بات نہیں سمجھو گے۔ میں اس کی بات کو ہضم نہیں کر سکا، مگر ظاہر ہے میں جس دنیا میں تھا وہاں سب کچھ ممکن تھا اور نہ جانے اور کتنی تعجب انگیز باتیں میرے سامنے آنے والی تھیں۔ صحابہ کرام اور مہاجرین و انصار حلقہ بنائے ادب و احترام سے بیٹھے تھے۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اولین و آخرین کی بھی ایک بڑی تعداد موجود تھی۔ شمع رسالت کے ان پروانوں کے بیچ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سر جھکائے تشریف فرما تھے۔ بظاہر ہر چیز بالکل ٹھیک تھی، مگر میں محسوس کر سکتا تھا کہ یہاں بھی اسی نوعیت کا تفکر پھیلا ہوا تھا جسے میں پیچھے دیکھ کر آیا تھا۔ صالح پچھلی نشستوں کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بارگاہ احدیت میں دعا کر رہے ہیں، ہمیں بیٹھ کر انتظار کرنا چاہیے۔ ہم پچھلی نشستوں پر براجمان ہو گئے۔ یہاں سے یہ اندازہ کرنا مشکل تھا کہ آگے کیا ہو رہا ہے۔ میں نے صالح سے دریافت کیا، یہ حساب کتاب کب شروع ہوگا؟ اس نے جواب دیا، مجھے کیا معلوم، کسی کو بھی معلوم نہیں۔ اس کی بات سن کر میں خاموش ہو گیا اور نشست کی پشت سے سر ٹکا کر آنکھیں بند کر کے بیٹھ گیا۔ نہ جانے کتنا وقت گزرا تھا کہ صالح کی آواز میرے کان میں آئی، عبداللہ اٹھو، دیکھو تم سے کون ملنے آیا ہے۔ اس کی آواز پر میں چونک کر کھڑا ہو گیا۔ سامنے دیکھا تو ایک انتہائی باوقار ہستی میرے سامنے کھڑی تھی۔ ان کے چہرے پر مسکراہٹ اور آنکھوں سے محبت کے آثار جھلک رہے تھے۔ اس سے قبل کہ صالح مزید کچھ کہتا، انہوں نے نرم لہجے میں اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا، مرحبا عبداللہ، میرا نام ابو بکر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے میں تمہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے اپنے دونوں ہاتھ پھیلا دیے۔ میں پرجوش انداز میں ان سے بغل گیر ہو گیا۔ معانقے کے بعد وہ مجھے لوگوں سے ذرا دور لے کر ایک نشست پر جا بیٹھے۔ میں نے بیٹھتے ہی ان سے دریافت کیا، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کب مل سکوں گا؟ انہوں نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بارگاہ ایزدی میں شکر و دعا میں مصروف ہیں، تم ان سے بعد میں مل سکتے ہو۔ اس وقت بتانے کی اہم بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا قبول ہو گئی ہے
کہ لوگوں کا حساب کتاب شروع ہو جائے۔ اس قبولیت کی گھڑی میں تم نے بھی ایک دعا کی تھی۔ تم دوبارہ حشر کے میدان میں جا کر وہاں کا احوال دیکھنا چاہتے تھے۔ تمہیں اس کی اجازت مل گئی ہے۔ حساب کتاب کچھ دیر بعد شروع ہوگا۔ تم اس وقت تک لوگوں کے احوال دیکھ سکتے ہو۔ یہ پیغام دے کر ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تمہارے پاس بھیجا ہے۔ یہ سن کر میرے چہرے پر خوشی کے تاثرات ظاہر ہوئے، جنہیں دیکھ کر خلیفہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ ایک وقفے کے بعد وہ دوبارہ گویا ہوئے، باہر بہت سخت ماحول ہے، صالح گرچہ تمہارے ساتھ ہوگا مگر پھر بھی تم یہ پیتے جاؤ، یہ مشروب تمہیں باہر کے آلام سے محفوظ کر دے گا۔ یہ کہہ کر انہوں نے پاس رکھا سنہرے رنگ کا جگمگاتا ہوا ایک گلاس میری سمت بڑھا دیا۔ میں نے دونوں ہاتھ آگے بڑھا کر یہ گلاس ان کے ہاتھوں سے لیا اور اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ گلاس ہونٹوں سے لگاتے ہی ایک عجیب واقعہ ہوا۔ میں گرچہ بالکل پیاسا نہیں تھا اور نہ کسی تکلیف اور بے چینی ہی میں تھا، مگر جو تسکین مجھے ملی وہ شاید صدیوں کے کسی پیاسے کو بھی پانی کا پہلا گھونٹ پینے پر نہیں ملتی ہوگی۔ اس مشروب کا ایک گھونٹ حلق سے اتارتے ہی لذت، سیرابی، آسودگی، مٹھاس اور ٹھنڈک کے الفاظ اپنے ایسے مفاہیم کے ساتھ مجھ پر واضح ہوئے جس کا تجربہ مجھے تو کیا کسی دوسرے انسان کو بھی کبھی نہیں ہوا ہوگا۔ اس مشروب کا ایک ایک قطرہ میری زبان سے حلق، حلق سے سینے اور سینے سے معدے تک اترتا رہا اور میری رگ رگ کو سیرابی اور سرشاری کی کیفیت سے دوچار کرتا گیا۔ میرا دل تو چاہا کہ ایک ہی گھونٹ میں پورا گلاس پی جاؤں، مگر جس ہستی کے سامنے بیٹھا تھا اس کا ادب اس میں مانع ہوا۔ میں نے آہستگی سے سوال کیا، یہ کیا چیز ہے؟ جواب ملا، یہ نئی زندگی اور نئی دنیا کا پہلا تعارف ہے، یہ جام کوثر ہے، اسے پینے کے بعد حشر میں گرمی اور پیاس تمہیں نہیں ستائے گی۔ یہ الفاظ سنتے ہی مجھے سمجھ میں آ گیا کہ مجھ پر اس مشروب کا یہ غیر معمولی اثر کیوں ہوا تھا۔ یہ جنت کی نہر کوثر کا پانی تھا اور بلا شبہ ان تمام خصائص کا حامل تھا جن کا ذکر میں ہمیشہ سنتا رہا تھا۔ اس لمحے مجھے یہ بھی اندازہ ہوا کہ جنت کی نعمتیں کیا ہوں گی۔ پچھلی دنیا میں کھانے پینے کی لذت دو چیزوں میں پوشیدہ تھی، ایک یہ کہ انسان کو شدید بھوک اور پیاس لگی ہو اور دوسرے اسے کھانے پینے کی بہت لذیذ شے مل جائے، مگر جنت کی ہر شے اپنی ذات میں انتہائی لذیذ ہونے کے ساتھ ساتھ انسان کو بغیر بھوک اور پیاس کے وہ لذت اور تسکین بھی فراہم کرے گی جو صرف ایک انتہائی بھوکے اور پیاسے شخص کو ہی مل سکتی ہے۔ اب مجھے معلوم ہو گیا کہ جنت میں نہ بھوک ہوگی اور نہ پیاس، مگر اس کے باوجود انسان جتنا چاہے گا شوق سے کھائے گا اور اس کی کوئی سیری ایسی نہیں ہوگی جو اسے گرانی اور بھاری پن میں مبتلا کر دے۔